अस्सलाम अलैकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है। हमारी लाइट मूड वाली वीडियो आ गई है और उम्मीद है आप इसको बहुत पसंद करते हैं। और बड़े आपके कमेंट्स आ रहे हैं। आप कहते हैं जी चाय वाली वीडियो, घूमती चाय वाली वीडियो। ये आम चाय वाली वीडियो नहीं है, ये घूमती हुई चाय वाली वीडियो है। आम चाय वाली तो सारे चैनल दिखा रहे होते हैं, किसी ने कभी घूमती चाय दिखाई है आपको? जो आपको बहुत पसंद है। ये देखें, पहले आपको घूमती चाय दिखाते हैं, फिर जनाब आपको अगली बात करते हैं। ये देखें अपनी घूमती चाय। आहा, घूमती चाय, नियाजी भगाए, बड़ा मज़ा आए, ये हमारा नारा है। ठीक है जी। तो आपको पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से बहुत बहुत सलाम, कानूनी टीवी चैनल की तरफ से बहुत बहुत सलाम। मुझे उम्मीद है कि कल इंशाल्लाह हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर जो है ना वो पूरे होने वाले हैं। कल जुम्मतुल मुबारक है। जिन दोस्तों ने अभी नहीं किया ना, वो इधर ही रुक के तो अभी पहले सब्सक्राइब करें, ताकि वो आखिरी जो मैंने कहा था ना लाख वाले हैं, उसमें वो आए, वो हमारे लिए बड़े बायस बरकत होंगे। तो अभी उसमें 400-500 रहते हैं, तो वो 300-400 तो रोज़ ही हो जाते हैं। तो 400-500 अगर आप स्पेशल करेंगे ना और अपने दोस्तों से करवाएंगे तो ये सुबह तक हो जाएंगे। मैं कहता हूँ जुम्मे वाले दिन तक हो जाएं, फिर हम इंशाल्लाह इसका जश्न मनाएंगे, हल्का फुल्का आपको दावत देंगे और उसमें जो भी कोई बात तय होगी उसमें वो भी आपको बताएंगे। ठीक है जी। ये तो हो गया कानूनी टीवी का। बाकी पाकिस्तान जस्टिस पार्टी के कार्ड्स वगैरह लोग बना रहे हैं। वो अक्सर मुझसे पूछते हैं कि सर जी ये फ़ायदा की है। और भाई फ़ायदा क्या है, ये ऐसे ही कार्ड हैं जैसे मुस्लिम लीग नून का है, पीपल्स पार्टी का है। ये कार्ड है ना, ये आपकी पहचान होती है कि आप जस्टिस पार्टी के फाउंडर मेंबर हैं। और उसका अगर आप ओहदा लेना चाहते हैं, कोई सदर का, सेक्रेटरी का, तो वो भी आपको इस वक्त मिल सकता है। इस वक्त मिल सकता है, रश की सूरत में फिर मैं अभी वादा नहीं करता। तो ये चीज़ है। तो आप उसमें भी इंशाल्लाह ताला हमारे साथ ताउन करेंगे। वो स्मार्ट कार्ड बनाने के लिए आपको मैंने फ़ोन नंबर भी बताता हूँ, और तरीका आपको पता है कि आप अपनी फ़ोटो भेजें मेरे मोबाइल नंबर पे, और इसकी जो फ़ोटो है अपने आईडी कार्ड की वो भेजें, तो आपको मिल जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो उसके लिए आप मेरा नंबर जो है 030047255752, इसको जो है ना वो इसके ऊपर कॉल मिलाएं, और मुझे कमेंट्स भी इसी के ऊपर किया करें। वो मैं फिर उनका जवाब देता होता हूँ। जो यूट्यूब के ऊपर कमेंट्स होते हैं ना, उनका मैं नहीं दे सकता। जो मुझे व्हाट्सएप के ऊपर आते हैं उनके मैं देने की पूरी कोशिश करता हूँ। अब आए जी चाय का टेस्ट कैसे है। अपनी अपनी चाय निकालो भाई, अपनी अपनी चाय निकालो। हाँ, देखते हैं जी। हा हा, आज तो डबल टेस्ट है। भला क्यों? क्योंकि बेगम ने बनाई है। आपको बेगम चाय लाजमी आपको भी बना के देती होगी ना। आज बड़ी सर्दी है, प्यारी प्यारी सर्दी है, और आज बड़ा अच्छा मौसम है, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा मौसम है। और आज जो है मरीम नवाज़ ने यार कमाल कर दी है, माने या ना माने। अब मैं तो ये कह रहा हूँ कि 13 का जलसे से पहले ही इतना बड़ा जलसा हो गया है, तो 13 को क्या होगा। न मेरा न तेरा, 13 दिसंबर, 13 दिसंबर। तो जनाब 13 दिसंबर को आप आएँ, लाहौर की सर्दी देखें, लाहौर का मौसम देखें, रेस कोर्स पार्क में गुल दाऊदी के फूलों की नुमाइश लगी हुई है वो देखें, और हमारे साथ घूमती चाय पिएं। और मैंने टेलीफोन नंबर आपको बता दिया है, वो आप बिल्कुल नोट करें, व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज करें,
اور آج سر جی جو مریم نواز نے کمال کی ہے نا، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ہم تو اس وقت کتنے تھے، ہمیں سمجھ تھی اس وقت ہی جب بے نظیر بھٹو صاحبہ لاہور آئی تھی، بڑا زبردست بے نظیر صاحبہ کا جو ہے نا وہ استقبال ہوا تھا۔ آج اس کی یاد تازہ ہوئی ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں۔ میں مقابلہ نہیں چلے کرنا چاہتا کہ جی وہ بڑا تھا یا یہ، لیکن اس کی یاد تازہ ہوئی ہے، یاد۔ اور ہم مریم نواز کے لیے جو ہے نا وہ دعائیں بھی کرتے رہے کہ یا اللہ یہ خیر خیریت سے کرے، کیونکہ اس نے 15 مقامات پہ خطاب کرنا تھا، آخر میں وہ داتا صاحب گئی ہیں، اور یار دید نہیں تھا، شو دید نہیں تھا، بیچ میں کھانا بھی انہوں نے کھایا ہے، ظاہر ہے صبح کی گئی ہوئی تھی، کھانا بھی انہوں نے کھایا ہے۔ کراؤڈ کا جو جوش ہے نا وہ زبردست تھا، وہ زبردست تھا۔ اور مریم نواز نے یہ کہا ہے کہ اب عمران ہم سے این آر او مانگ رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو این آر او نہیں ملے گا، نہ رو ملے گا، نہ رو ہن نہ رو، یہی این آر ہے اس کا۔ اور باقی سر کمال کی بات ہے ریئلی۔ اور استعفوں کے ڈھیر لگ چکے ہیں، میں آپ کو یہ بتاؤں، استعفوں کے ڈھیر لگ چکے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ نے کہا جی کہ میرے گھر جو ہے نا وہ انبار لگ چکا ہے استعفوں کا تقریباً۔ پنجاب سے میرے خیال ایک بھی ایسا نہیں ہوگا جو استعفیٰ نہ دے، مجھے لگتا ہے، اور قومی اسمبلی سے بھی ایسے ہی ہے، اور سندھ کا بھی جو آپ دیکھیں گے تو میرے حساب سے سب سے پہلے بلاول بھٹو زرداری کا استعفیٰ آئے گا، پیپلز پارٹی کی بات کر رہا ہوں۔ اور ادھر جو ہے ادھر بھی وہ شہباز شریف کا استعفیٰ پہلے آنا چاہیے، لیکن آ رہے ہیں، استعفے آ رہے ہیں پہلے سے۔ مراد یہ ہے کہ 31 دسمبر تک تو پارٹی کو جمع کرانے ہیں نا استعفے، 31 دسمبر کے بعد جو ہے نا وہ قومی اسمبلی کے سپیکر کو کرانے ہیں۔ تو شیخ رشید اور وہ سارے جو ہے نا آج ایسے مسکین سے بن کے بیٹھے تھے کہ جناب ان کو کوئی فائدہ نہیں ہونا، یہ بند گلی میں چلے گئے ہیں، انہوں نے یہ کر دیا، وہ قسم سے کوئی جواب ہی نہیں ان کے پاس۔ یہ شہباز گل، فیاض الحسن چوہان، یہ زلفی بخاری، یہ سارے اب یہ بوریہ بسترا گول کرو بھائی، بوریہ بسترا گول کرو۔ اس کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا یا شام گیا، مہمان ہے یہ چند گھڑیوں کا، چین گیا جاپان گیا۔ تو یہ میری پوری نظم ہے، میں انشاءاللہ اس کو نکال کے نا آپ کو پوری کل سناؤں گا۔ تو یہ اس کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا یا شام گیا، مہمان ہے یہ چند گھڑیوں کا، چین گیا جاپان گیا۔ انہیں چین جاپان تے نہیں آنی، وہ تو کافی ردیف ملائے انہیں تے سیدھا کتنے جانے تو انہیں پتہ ہے نا، انہیں لندن ہی جانے۔ اور جو بنی گالہ ہاؤس ہے اس کو ہم نے جو ہے نا جسٹس پارٹی کا دفتر، نہیں یار، اس کو اس کو ہم نے بنانا ہے، یہ کمپیوٹر یونیورسٹی بنانی ہے بڑی، وہ آئی ٹی کی، انٹرنیشنل وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی نا، وہ ہم یونیورسٹی بنائیں گے بڑی۔ تو اس میں کون کون داخلہ لے گا، کس کس کے بچے داخلہ لیں گے، ابھی سے اس کی رجسٹریشن کروا دو، بعد میں ریٹ بڑھ جاتا ہے نا، بعد میں سیٹیں کم ہو جاتی ہیں۔ بنی گالہ ویسے کون سے عمران کا، اس نے ناجائز قبضے کیے ہوئے ہیں، اور باقی وہ جمیمہ کو دے کے گئی ہے، اور اس نے ڈرامے کیے ہوئے ہیں اس میں بھی، جمیمہ کے نام پھر اپنے نام، یہ ڈرامے اس نے کیے ہوئے ہیں، یقین کرو یہ کسی چیز میں بھی وہ سچا انسان نہیں ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں۔ مجھے آج ایک سعودی عرب سے ایک پٹھان کا فون آیا کہ یار ہم اس کو پٹھان مانتا ہی نہیں ہے، ہم اس کو خان نہیں مانتا، یہ پتہ نہیں کیا بلا ہے۔ اس نے مجھے فون کیا کہ ایسے ہوتے ہیں پٹھان، ایسے ہوتے ہیں، جو وعدہ کرے تو مکر جائے، جو بات کرے تو جھوٹ، جو کام کرے وہ جھوٹ۔ اور ایک آدمی نے بڑا اچھا مجھے لطیفہ بھیجا ہے، کہندا جی مرغ کی اذان اور عمران کی تقریر کا کوئی فائدہ نہیں،
مرغ اذان کے بعد نماز نہیں پڑھتا اور عمران تقریر کے بعد عمل نہیں کرتا۔ پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں۔ تو تھینک یو جی، اللہ حافظ۔ مرغ اذان کے بعد نماز نہیں پڑھتا اور عمران تقریر کے بعد عمل نہیں کرتا۔